بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے والے دوستوں کو السلام علیکم۔ آج ہم پڑھیں گے کورین زبان کے الفابیٹس، جن کی ٹوٹل تعداد 40 ہیں، 21 واولز ہیں، 19 کونسوننٹ ہیں۔ واول ہیو تھری ٹائپس، تین طرح کے واول ہیں۔ سٹینڈنگ واولز 5 ہیں، انڈر نیتھ واول 5 ہیں، ڈبل واول 11 ہیں۔ اس طرح کانسنٹ ہیو تھری، تین طرح کے کانسنٹ ہیں۔ بیسک کانسنٹ 9 ہیں، ریلیٹو آف کانسنٹ 5 ہیں، ڈبل کانسنٹ 5 ہیں۔ ریلیٹو کانسنٹ ایسپوریٹڈ کانسنٹ بھی اسے کہتے ہیں۔ سٹینڈنگ واول یہ اس طرح لکھنے کچھ اس طرح ہیں، اور اس کی ساؤنڈ آ، یا، او، یو، ای۔ انڈر نیتھ واولز او، یو، او، یو، ای۔ اس کی آواز اندر کے جھٹکے کے ساتھ ای۔ ڈبل واولز اے، یہ، اے، یہ، وا، وے۔ وی، وی، وو، وو، وے۔ اوئی، ای، ای، ای۔ بیسک کانسنٹ 9 ہیں۔ جیک، اگر شروع میں گیک آئے تو یہ اپنے کھیک کھیک کی آواز دے گا، درمیان میں آئے تو گاف کی آواز دے گا، لاسٹ پہ تو کاف کی آواز دے گا، پچھی میں تو کاف کی۔ اس طرح نین کی آواز نون ہی رہے گی، نون کی آواز دے گا، درمیان میں آئے یا آخر میں آئے یا شروع میں آئے۔ دیگر، دیگر اگر شروع میں آئے تو یہ تھے کی آواز دے گا، درمیان میں آئے تو دال کی آواز دے گا، اور لاسٹ پہ آئے تو تے کی آواز۔ تھی گت، تگت، تگت، اس طرح ہے اس کی ساؤنڈ۔ ریئل، ریئل شروع میں آئے تو لام کی آواز دے گا، درمیان میں آئے تو رے کی آواز دے گا، لاسٹ پہ آئے تو پھر بھی لام کی آواز دے گا۔ میم، شروع میں بھی میم کی آواز دے گا، لاسٹ میں بھی اور آخر میں بھی۔ بی اپ، شروع میں پھے کی آواز دے گا، درمیان میں بے کی اور لاسٹ میں پے کی آواز دے گا۔ ای این، شروع میں سائلنٹ رہے گا اور آخر پہ ان کی آواز دے گا۔ سی ایت، شروع میں شین پلس سین کی آواز دے گا اور آخر پہ تے کی آواز دے گا۔ جیت، شروع میں چھ کی آواز دے گا، درمیان میں جیم کی اور لاسٹ پہ تے کی آواز دے گا۔ ریلیٹو آف کانسنٹ، اس کو ایسپوریٹڈ کانسنٹ بھی کہتے ہیں۔ یہ ہے کھیت، یہ کھے کی آواز دے گا۔ یہ تھیت، یہ تھے کی آواز دے گا۔ پھیوپ، یہ پھے کی آواز دے گا۔ ہیت، یہ شروع میں ہے کی اور لاسٹ میں تے کی آواز دے گا۔ اس طرح چھیت، شروع میں چھ کی اور لاسٹ میں تے کی آواز دے گا۔ ڈبل کانسٹنٹ، ڈبل کانسٹنٹ، سنگیت، یہ کاف کی آواز دے گا۔ سنگ دگت، یہ تے کی آواز دے گا۔ سنگ پی اپ، یہ پے کی آواز دے گا۔ سنگ سیت، یہ سین پلس شین کی آواز دے گا۔ جیت، چے کی آواز دے گا۔ سنگ جیت، یہ جیت ہے، سنگ جیت۔ بیسک کانسٹنٹ، وہ کانسٹنٹ جو جن کا ایسپوریٹڈ کانسٹنٹ بھی ہے اور ڈبل کانسٹنٹ بھی ہے۔ یہ ڈبل کانسٹنٹ ہے گیک کا، اور یہ اس کا ایسپوریٹڈ کانسٹنٹ ہے کیک۔ گیک، سنگیک، کیک۔ اس طرح دیگت، سنگ دیگت، تھیت۔ بی اپ، سنگ بی اپ، اور پی اپ۔ شینگ، سنگ شیت، شیت، سنگ شیت۔ اس کا ایسپوریٹ نہیں ہے۔ اس طرح ایئنگ،
इसका डबल कॉन्सोनेंट नहीं है और एस्पर्टा ही है। जियत इसका डबल कॉन्सोनेंट है, संग जियत, और एस्पर्ट है चियत। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। को अच्छी लगती है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह जल्दी आएगी।